खुदावंद की ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से जो हवाला पढ़ा गया है 12वीं आयत में यूं मरकूम है, पस आए इस्राएल, खुदावंद तेरा खुदा तुझसे इसके सिवा और क्या चाहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ माने और उसकी सब राहों पर चले और उससे मोहब्बत रखे और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से खुदावंद अपने खुदा की बंदगी करे। किताब मुकद्दस में से जो आयत मैंने दोबारा दोहराई है, मुखातिब किया गया है यहाँ पर पस इस्राएल, और हम सब जानते हैं कि ये नाम खुदावंद की तरफ से दिया गया था। और किसे दिया गया था? याकूब को। और हम यहाँ पर याकूब की नस्ल मौजूद है और हमारे लिए भी यही पैगाम है। और लिखा है तू उससे क्या रखे? मोहब्बत रखे। आज मोहब्बत पर बात करेंगे। साल्वेशन आर्मी सेमिनरी में जितनी भी सेशन आती हैं, हर एक सेशन को नाम दिया जाता है। हमारी सेशन का नाम मैसेंजर ऑफ लव, मोहब्बत के पैगंबर। यहां पर हमारे एक साथी मौजूद हैं, जोड़ा मेजर अमोन और उनकी मिसेस। हम खुदा के शुक्रगुजार हैं। हमारे चंद एक साथी रिटायर्ड हो चुके और अभी भी तकरीबन 7 से 8 जोड़े जो है वो खिदमत को जारी रखे हुए हैं। इसके लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी जो है वो करते हैं। साल्वेशन आर्मी की गीत की किताब में गीत नंबर 429 जो है, ये हमारे सेशन का सॉन्ग कहलाता है। बहुत कम गाते हैं हम, इसलिए कि हम समझते ये हमारी मलकियत है, किसी और के पास ये चीज़ नहीं जानी चाहिए। क्योंकि मुझे अच्छी तरह याद है, यूहन्नाबाद में हम लोग 6 साल रहे और 6 साल का अरसा कोई थोड़ा नहीं है। लेकिन एक दफ़ा हमने ये सेशनल सॉन्ग जो है वो गाया था। और चूँकि हमारे 2 जोड़े साथी उस वक़्त मौजूद थे, मेजर शकील यूनुस उनकी अहलिया और इसी तरह मेजर सैमुअल सादिक और उनकी अहलिया, और हम 6 लोगों ने अपने सेशनल सॉन्ग को जो है वो सबके सामने पेश किया था, खुदावंद की हमद की थी। कभी आप देखें तो इसके बहुत खूबसूरत जो है वो अल्फाज हैं। गीत का नंबर है किताब मुकद्दस में 429 नंबर। लेकिन आज हम मोहब्बत की बात करेंगे और मैंने जो मज़मून रखा है वो है लव एज ए बिजनेस। लव एज ए बिजनेस। आज के दौर में अगर हम देखें तो मोहब्बत एक कारोबार है। मोहब्बत क्या है? कारोबार है। पता नहीं मैं किस हद तक ठीक हूं, क्योंकि जब कोई डॉक्टर साहब यहां पर आके पैगाम देता तो वो कोई ना कोई मर्ज की बात जरूर करता है, किसी दवाई की बात जो है वो जरूर करता है। जिस शोबे से भी किसी इंसान का ताल्लुक है वो अपने शोबे की कोई ना कोई बात जो है वो जरूर बताएगा। ठीक है, चूंकि मेरी जिम्मेदारी आजकल फर्क है, एज ए बिजनेस ऑफिसर जो है वो लाहौर डिवीजन में मुझे मौका मिला है कि मैं काम करूं, तो मैंने यहाँ पर इस अनवान को इस तरह से रखा है कि लव एज ए बिजनेस। लेकिन मोहब्बत, याद रखिए, एक ऐसा पाकीज़ा जज्बा है जो दिलों को जोड़ता है और रिश्तों को मजबूत करता है और ये जिंदगी को खूबसूरत बनाता है। मोहब्बत सिर्फ अल्फाज का नाम नहीं, बल्कि ये अमल से
ثابت ہوتی ہے۔ جہاں محبت ہوتی ہے وہاں ایک دوسرے کی عزت اور احساسات کی قدر ہوتی ہے۔ جب بات عمل کی آتی ہے تو فوراً ذہن میں بات نیک سامری کی آتی ہے، جو یسوع مسیح نے ایک مثال پیش کی۔ وہ شخص جسے سامری کا نام دیا گیا ہے، وہ جانتا نہیں تھا کہ سڑک کے کنارے پڑا ہوا شخص کون ہے، کس مذہب سے تعلق ہے، کس رنگ و نسل سے ہے اس کا تعلق، کس قبیلے سے اس کا تعلق ہے، کیا اس کی ذات ہے۔ لیکن اس کے اندر احساس جاگا کہ مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے۔ اس لیے محبت ایک احساس ہے، اور کسی میں اگر نہیں جاگتا تو یاد رکھیے وہ انسان محبت سے خالی ہے یا محبت سے بے بہرا ہے۔ لیکن اگر ہم پالوس رسول کی خط کو دیکھیں، پہلا کرنتھیوں اس کا 13واں باب اور اس کی 4 آیت سے 7 آیت تک پڑھیں تو یہاں پر ایک محبت کی خوبصورت تفصیل جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے۔ پہلا کرنتھیوں اور اس کا 13واں باب اس کی 4 آیت سے 7 آیت تک لکھا ہے، محبت صابر ہے اور مہربان، محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور بھولتی نہیں، نازیبا کام نہیں کرتی، اپنی بہتری نہیں چاہتی، جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ سہ لیتی ہے، سب کچھ یقین کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے، سب باتوں کی برداشت کرتی ہے۔ یہ محبت کی ایک تفصیل جو ہے ہمیں خدا کا بندہ پالوس رسول جو ہے وہ دیتا ہے جب ہم محبت کی بات کرتے ہیں، کہ محبت جو ہے وہ سب کچھ سہ لیتے ہیں۔ ہم اپنے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کی زندگی پر جب غور کرتے ہیں تو کتاب مقدس کے وسیلہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کس طور پر انہیں لعن طعن کیا گیا، ستایا گیا، تو بھی کتاب مقدس کہتی ہے کہ ان کے منہ سے چھل نہ نکلا، کوئی ایسی بات جو ہے وہ نہیں نکلی، کوئی نازیبا بات جو ہے ان کے منہ سے نہیں نکلی۔ لیکن محبت جو ہے وہ بدکاری سے بھی خوش نہیں ہوتی۔ آج کے دور میں یہ بات جو بتانے جا رہا ہوں اس پلیٹ فارم سے مشکل لگتی ہے، سیمینار میں یہ بات ہوتی ہے، لیکن تو بھی آج کے دور میں یہ ضروری ہے کہ بات ہر ایک نوجوان تک جو ہے وہ پہنچنی چاہیے۔ آج کے جب دور میں ہم دیکھتے ہیں بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کے چکر میں کئی لڑکیوں نے محبت کے نام سے اپنے بدن کو آسانی سے برباد جو ہے ہونے دیا ہے، مگر اس میں انہوں نے اپنے آپ کو پریشان رکھا کہ اب کیا ہوگا، اب وہ شخص جو اس کا شاید بوائے فرینڈ ہے کیا اسے اپنی ازدواجی زندگی جو ہے وہ بسر کرے گا یا نہیں کرے گا، اور اسی تعلق کے سبب سے کہ اگر اس کی شادی اس سے نہیں ہوتی، بہت ساری لڑکیاں جو ہے وہ پاگل ہو گئیں، بہت ساری لڑکیوں نے خودکشی جو ہے وہ کر لی، اور بہت ساری لڑکیاں اپنی ساری زندگی میں خود سے جنگ جو ہے وہ لڑتی رہیں۔ لیکن یہاں میں بتانا چاہتا ہوں، جس نے بغیر شادی کے جسمانی تعلق کو بنایا
تو یہ بدی کے زمرے میں جو ہے وہ آتا ہے، جس کے لیے زبور نویس کہتا ہے، زبور 97 اس کی 10ویں آیت میں، آئے خدا سے محبت رکھنے والوں، بدی سے کیا کرو؟ نفرت رکھو، کیونکہ وہ اپنے مقدسوں کی جانوں کو محفوظ رکھتا ہے۔ آئے خدا سے محبت رکھنے والوں، یہ انسانی اور جسمانی محبت کی بات یہ ہے۔ جب خدا ہمیں اولاد دیتا ہے، بچے دیتا ہے، کس طور پر ہم ان سے محبت کرتے ہیں؟ خدا بھی ان سے محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، ہم بھی ان سے پیار کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم پیار تو کرتے ہیں، ہر ایک ضرورت ان کی پوری کرتے ہیں، لیکن شاید تربیت کے لیے ہم کتراتے ہیں، ہمارا بچہ ناراض نہ ہو جائے، ہمارا بچہ پریشان نہ ہو جائے۔ یاد رکھیے، ایز اے پیرنٹس ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم بچوں سے جہاں پیار کرتے ہیں، چونکہ وہ خدا کی دی ہوئی میراث ہے اور ہم ذمہ دار ٹھہرائے گئے ہیں اس کے لیے، ہم جواب دہ ٹھہرائے گئے ہیں، اور کوئی بھی ماں باپ نہیں چاہتا کہ اس کی اولاد جو ہے وہ نشے کے سبب سے یا کسی اور سبب سے تباہ و برباد جو ہے وہ ہو جائے، کیونکہ اسے وہ بہت عزیز ہے۔ اسی طرح یہ میراث بھی خدا کو جو ہے وہ بہت عزیز ہے، لیکن کتاب مقدس میں کہتی ہے، آئے خدا سے محبت رکھنے والوں۔ جب ہم خدا سے محبت رکھتے ہیں تو کتاب مقدس جو ہے ہمیں یہ آگاہ کرتی ہے کہ اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت رکھی۔ پہلا یوحنا کا خط دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت رکھی، بلکہ اس میں ہے کہ خدا نے ہم سے محبت، اس نے ہمیں سکھایا۔ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا پیار کرنے کا، لیکن اس نے ہمیں سکھایا۔ جب اس نے ہمیں سکھایا تو اس کی بڑی مثال ہمیں یوحنا کی انجیل اس کے 30 باب کی 16ویں آیت میں ملتی ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے لاکھ نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائی۔ خدا کی عظیم ترین محبت ہے جو اس نے ہم سے کی، جس میں قربانی کا جذبہ جو ہے وہ موجود ہے۔ لیکن جب خدا نے ہمیں محبت ہم سے کی تو ہم نے سیکھا کہ اس نے پیار کیا، ہمیں بھی جو ہے خدا کے لوگوں سے اور خدا سے کیا کرنا چاہیے؟ پیار کرنا چاہیے۔ اور اسی لیے استثنا کی کتاب میں ہمیں آگاہ کیا گیا ہے۔ استثنا 10 باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند تیرا خدا تجھ سے اس کے سوا اور کیا چاہتا ہے کہ تو سارے دل سے اس سے کیا رکھے؟ محبت رکھے۔ خداوند کے ساتھ بزنس کرنا اچھا ہے، خداوند کے ساتھ بزنس کرنے میں ہمیں فائدہ ہے، ہمارا کوئی نقصان نہیں ہے، کیونکہ اس نے ہمیں بزنس کرنا سکھایا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ اس نے ہم سے کس طرح سے پیار کیا ہے، کس طرح سے ہمارے بچوں سے جو ہے اس نے پیار جو ہے وہ کیا ہے، چونکہ کتاب مقدس کہتی ہے استثنا 7 باب کی 7ویں آیت، تم دیگر قوموں سے کم تھے۔ تم دیگر قوموں سے کیا تھے؟ پھر بھی خدا نے تم سے کیا رکھی؟ محبت رکھی۔ تم دوسروں سے کم تھے، تعداد میں کم لوگ تھے، لیکن تو بھی خدا نے تم سے محبت رکھی۔ آج کے جب دور میں ہم دیکھتے ہیں تو ہم انتخاب کرتے ہیں زیادہ لوگوں کا، بہت بڑا خاندان ہو، کارچ جی تھوڑی ہون، کیونکہ آج اور پچھلے دور میں تھوڑا دیکھیں تو پہلے یہ تھا کہ لوگ جب بیٹیوں کا رشتہ کرتے تھے وہ خاندان کو دیکھتے تھے، خاندان چھوٹا تو نہیں، بڑا خاندان ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ لیکن آج کے دور میں لوگ خاندان کو دیکھتے ہیں، چھوٹا سا خاندان ہو، ایک کدا جی ہو بے بس، ٹھیک ہے۔ میں افسوس کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں، ایک سچی سٹوری ہے۔ گھر میں صرف 3 فرد تھے، لڑکی، اس کا شوہر اور اس کا سسر۔
6 माह शादी के बाद उसने अपने शौहर से कहा, अब्बू नू कह अलहदा हो जा। और अब्बू कमाता था, जो कमाता था घर पे लेकर आता था। और उसका शौहर इस कदर शरीफ इंसान, उसने अब्बू को कह दिया, बजाय ये कि वो अपनी बीवी को कहता कि अब्बू मेरा अब सिंगल है, वो किसके साथ अलहदा हो, ठीक है। उसने कहा, अब्बू जी यास्मीन कहती कि तुसी वखरे हो जाओ। उन्होंने कहा, पुत्र ठीक है। शायद खुदा को ये बात पसंद नहीं आई। 12 साल वो उस घर में बसी, खुदा ने उसे औलाद जैसी बरकत नहीं दी। बुजुर्गों की खिदमत करना, बुजुर्गों की इज्जत करना, बुजुर्गों को ख्याल रखना, ये खुदा को पसंद आता है और उनसे दुआएं मिलती हैं और खुदा जो है वो घरानों को बरकत देता है। याद रखिए, इसहाक ने अपने बच्चों को बुजुर्गी के अयाम में बुलाया और उनके लिए बरकत चाहिए। लेकिन जब खुदा से हम प्यार कर रहे हैं तो खुदा के साथ एक बिजनेस कर रहे हैं। बिजनेस में हमें क्या फायदा होने वाला है? शायद इंसानी मोहब्बत से हमें नुकसान हो। बच्चों पर हम इस कदर खर्च करते हैं, एक वक्त आता है जब ज्यादा खर्च करने की जरूरत होती है, शायद तब हमारे पास नहीं होता। और इसी तरह जिस्मानी मोहब्बत के बारे में भी हमने देखा कि किस तरह परेशानी जो है वो लाहक हो सकती है, हम मुश्किल में जो है पड़ सकते हैं। लेकिन खुदा के साथ मोहब्बत करने में हमें फायदा है। खरूज की किताब उसका 20वें बाब की 6ठी आयत को देखें तो लिखा है, और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं, उन पर मैं क्या करता हूं? रहम करता हूं। हजारों पर जो खुदावन से प्यार करते हैं, खुदावन से मोहब्बत रखते हैं, खुदावन के हुक्म पर अमल करते हैं, खुदावन कहता है मैं उन पर रहम करता हूं। ये बिजनेस में हमें फायदा है। दूसरा फायदा देखते हैं इस बिजनेस में, जब हम खुदा से प्यार करते हैं। अस्तिस्ना की किताब 23वें बाब और उसकी 5वीं आयत, खुदा लानत को बरकत में बदल देता है। खुदा लानत को क्या करता है? बरकत में बदल देता है। कैसा है खुदा के साथ बिजनेस करना? फायदा ही है ना। हमारा नुकसान तो नहीं खुदा होने दे रहा, हमारा किस स्तर पर ख्याल रख रहा है, हम पर वो रहम कर रहा है, हमारी लानत को वो बरकत में बदल देता है। नेहमिया की किताब और उसका पहला बाब की 5वीं आयत को देखें तो यहां पर तीसरा फायदा जो है हमें होने वाला है। जब हम खुदावंत के साथ बिजनेस कर रहे हैं, उसके साथ मोहब्बत जो है वो कर रहे हैं, तो वहां पर लिखा है खुदा अपने अहद और फजल को उसके साथ कायम रखता है। इमसाल की किताब को देखते हैं 8वें बाब की 21 आयत में खुदा वादा करता है कि मैं तुझे बहुत सारे माल का वारिस बनाऊंगा, मैं तुझे बहुत सारे माल का वारिस बनाऊंगा। खुदावन के साथ बिजनेस करने में हमें फायदा है, उससे प्यार करने में हमें फायदा है, क्योंकि वो हमसे प्यार करता है और हमसे तकाजा भी करता है। और वो ये चाहता है कि हम अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अकल से खुदावंद अपने खुदा से क्या करें? मोहब्बत रखें। और यीशु मसीह फरमाते हैं यूहन्ना 14 बाब की 2-3 आयत में, जो कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो वो मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप उससे क्या करेगा? मोहब्बत रखेगा। जो कोई मुझसे मोहब्बत रखे, असीसो खुदा का कलाम वाज़िह तौर पर कहता है, यीशु मसीह के ये अल्फाज हैं, जो कोई खुदा के बेटे यीशु से मोहब्बत करता है और उसके कलाम पर अमल करता है, उसकी बातों पर अमल करता है, तो उनका वादा है
کہ اس کا باپ یعنی آسمانی خدا اس سے کیا کرے گا؟ محبت رکھے گا. محبت احساسات کے بغیر نہیں ہے. محبت ایک پاکیزہ جذبہ ہے جو دلوں کو، رشتوں کو جوڑتا اور زندگی کو خوبصورت بناتا ہے. اور یہ محبت، حقیقی محبت جو ہے، سچی محبت جو ہے، وہ خداوند کی طرف سے ملتی ہے، چونکہ کتاب مقدس کہتی ہے کہ خدا کیا ہے؟ محبت ہے. اس محبت کو اپنی زندگی میں مانگیے تاکہ خدا کی محبت آپ کی زندگیوں میں رہے اور آپ کی زندگیوں سے خدا باپ کا جلال جو ہے ہمیشہ ظاہر ہوتا رہے. آئیے اپنی زندگیوں پر تھوڑی دیر کے لیے غور کریں.